الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا جد الحسن والحسين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين علی ہے نور خدا کی بستی علی ہے نور خدا کی بستی علی ہے عشق و وفا کی مستی علی کی کعبہ میں ہے ولادت ازل سے جو ہے خدا کی بستی خدا کے گھر میں نبی کے کاندھے کھڑی ہے ان پہ علی کی ہستی علی نبی میں نہ فرق دیکھے وہ جس کی آنکھوں میں عشق مستی علی ہے نور خدا کی بستی علی ہے عشق و وفا کی مستی بعد از حمد و صلات آج مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پاک کا دن آپ کے عرس پاک کا دن کون علی جن کی عظمتیں شانیں رفعتیں بہت بلند جن کے متعلق کریمہ کا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ فرشتے مجھ پر اور علی المرتضیٰ پر اس وقت سے درود و سلام بھیجتے رہتے ہیں جب ہم دانوں نماز پڑھا کرتے تھے حالانکہ اس وقت اور کوئی ہمارے ساتھ نماز میں شریک نہیں ہوا یہ عظمت و شان مولا کائنات کو نصیب کریم آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرا جس کسی آسمان پر گزر ہوا تو میں نے وہاں فرشتوں کو حضرت علی المرتضیٰ کا مشتاق پایا فرشتے کس کے مشتاق ہیں مولا کائنات کے سبحان اللہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے کہ کریم آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا شب معراج میرا ایک ایسے فرشتے کے پاس گزر ہوا جس کا ایک پاؤں مشرق اور دوسرا مغرب تک پھیلا ہوا ہے وہ نور کے تخت پر جلوہ افروز ہے
اور کل کائنات اس کے سامنے ہے۔ میں نے کہا جبریل یہ کون ہے؟ وہ بولے یہ عزرائیل علیہ السلام ہے۔ میں نے آگے بڑھ کر سلام کیا، اس نے جواباً کہا وعلیکم السلام یا احمد۔ پھر اسے کہا انہیں جانتے ہو؟ وہ کہنے لگا کیوں نہیں، خوب جانتا ہوں، بلکہ مجھے تو اللہ تعالیٰ حکم فرما چکا ہے کہ تم ہر جاندار کی روح قبض کر سکتے ہو، البتہ میرے محبوب حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور علی المرتضیٰ کی روح پر تجھے کوئی اختیار نہیں۔ اللہ اکبر، عزرائیل کو بھی مولا کائنات کی روح پر اختیار نہیں۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے علی المرتضیٰ کے متعلق یہ کہتے ہوا سنا، علی آپ بڑے راست گو ہیں، بڑے فیصلہ کرنے والے ہو، نیز حق اور باطل میں بڑی مہارت سے امتیاز کرنے والے ہو۔ اور اگلا فرمان سنیے گا جن کے دل میں مولا کائنات کی محبت ہے۔ حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ سے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو تمہارے بعد تمہاری محبت میں فوت ہوگا اللہ تعالیٰ کا خاتمہ بالخیر فرمائے، امن و ایمان کے ساتھ وہ راہی بقا کو سدھارا گیا۔ اور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین میں جلوہ فرما تھے کہ اتنے میں مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ آتے ہیں، تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے لیے اپنی جگہ سے ہٹ گئے اور فرمانے لگے اے ابو الحسن یہاں آ جائیے، جگہ بنائی ان کے لیے۔ تو سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ منظر دیکھ کر مسکراتے ہوئے فرمانے لگے اہل فضل ہی فضل کے زیادہ مستحق ہیں اور اہل فضل کے فضل کو اہل فضل ہی جانتے ہیں۔ سبحان اللہ، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا علی تم میرے بعد سب سے پہلے جنت میں داخل ہوگے، تمہارا حساب و کتاب نہیں ہوگا۔ کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا علی جو تمہاری محبت میں فوت ہوگا اللہ تعالیٰ اسے امن و ایمان کی موت عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ، یہ کون فرما رہا ہے؟ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک بار حضرت بلال اور مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میرا بازار میں جانا ہوا۔ مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خربوزے خرید فرمائے، جب ہم اپنی جگہ آئے اور ایک خربوزے کو توڑا تو وہ کڑوا نکلا۔ سنیے غور سے سنیے، آپ نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا اسے واپس کر آئیں، اور ساتھ ہی کہنے لگے کیا تمہیں اس بات سے آگاہ نہ کروں جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے ارشاد فرمائی، کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے ارشاد فرمایا اے ابو الحسن، مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ تعالیٰ نے بشر شجر و حجر پر تمہاری محبت پیش کی، جس نے اسے پسند کر لیا وہ شیریں اور طیب و طاہر ہوا، اور جس نے تمہاری محبت سے اعراض کیا وہ تلخ اور ناپسندیدہ ہو گیا۔ میرا گمان ہے یہ خربوزہ میرے محبین میں شامل نہیں تھا، اس نے میری محبت کو قبول نہیں کیا تھا۔ جو کڑوا پھل ہے نا، اس نے مولا کائنات کی محبت کو قبول نہیں کیا۔ اور اسی طرح کہ جس کے دل میں مولا کائنات کی محبت ہے وہ شیریں ہوگا، وہ خوش گفتار ہوگا، وہ کڑوا نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر، کتنی کرم نوازیاں ہیں اور کتنی پہچانیں بتا دی گئیں۔ مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل بہت زیادہ، اور ایک بڑی جامع روایت نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دلی محبت رکھے
اسے امت کے تیسرے حصے جتنا ثواب ملے گا۔ اللہ اکبر، امت کے تیسرے حصے جتنا ثواب ملے گا۔ اور جو ان سے زبان و دل کے ساتھ محبت رکھے اسے دو حصے کا ثواب ملے گا، اور جو ان سے زبان اور دل اور ہاتھ سے محبت رکھے اسے پوری امت جتنا ثواب ملے گا۔ کتنی بڑی برکتیں ہیں۔ مولا کائنات رضی اللہ عنہ سے محبت کا صلہ کس قدر رکھ دیا گیا۔ اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آپ ارشاد فرماتے ہیں، جس نے علی سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے علی سے عداوت رکھی اس نے مجھ سے عداوت کی، اور جس نے علی کو تکلیف پہنچائی اس نے مجھے ایزا دی، اور جس نے مجھے ایزا دی اس نے اللہ تعالیٰ کو غضبناک کیا۔ اور ایک جگہ پہ سرکار دو عالم سے سمجھیے ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے علی کو گالی دی اس نے مجھے گالی دی۔ غرض یہ کہ مولا کائنات رضی اللہ عنہ کی عظمتیں شانیں بہت بلند۔ آج ان کا دن ہے، بس کوشش کرنی ہے، پڑھنا پڑھانا ہے، ایصال ثواب کرنا ہے اس عظیم ہستی کی بارگاہ میں، اور ظہر کے بعد قرآن خوانی ہوگی، اور انشاءاللہ تقریباً 4 بجے محفل پاک ہوگی جس میں بیانات ہوں گے مولا کائنات رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں منقبت پیش کی جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی جل شانہ آج کے دن مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ کی عظیم یاد منانے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور ان کے صدقے ہمیں سچا پکا عاشق رسول بنا دیں۔ آج کی حدیث پاک سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرمان پاک کا مفہوم ہے کہ جس نے ایمان، تقرب اور ثواب کے لیے لیلۃ القدر کا قیام کیا اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ ہمیں یہ تاک راتیں جتنی ہیں نا ان میں قیام کرنے کی توفیق عطا فرما دیں۔ آمین۔ وما توفیقی الا بالله۔